بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو شخص سونے سے پہلے یہ دعائیں پڑھے گا تو اس شخص کو اللہ تعالی سکون کی نیند نصیب کرے گا، وہ شخص پوری رات شیطان سے محفوظ رہے گا اور اللہ تعالی کی حفاظت میں رہے گا. تو سونے سے پہلے یہ دعائیں ضرور پڑھیں. پہلی دعا آپ یہ پڑھیں، یا لطیف یا خبیر، 10 بار پڑھیں. لا حول ولا قوة إلا بالله، 7 بار پڑھیں. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، 1 بار پڑھیں. سونے سے پہلے یہ دعائیں ضرور پڑھ کر سو جائیں، اللہ آپ سے راضی بھی ہو جائے گا.